ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. रिकॉर्डिंग राणा तैयब ब्राय राणा ब्रदर इस्लामिक हिंदू सेंटर नेशनल गेट कारिंग मनीष व बाईपास चौक शहर राशिद बावलपुर रोड मुल्तान पाकिस्तान. कुरान करीम के ये आयात तीसरे पारे सूरह आल इमरान की चंद आयात हैं. परवरदिगार आलम ने इमामुल अंबिया महबूब-ए-किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, आपका मर्तबा, आपकी अजमत, आपकी बुजुर्गी को बयान फरमाया। उस वक्त का जिक्र फरमाया जब ना चांद था, ना सूरज था, ना सितारे थे, ना आसमान था, ना जमीन थी, न समंदर थे, न दरिया थे, न पहाड़ थे, न दरख्त थे, कोई चीज ना थी अल्लाह की जात के सिवा। यानी हक सुबहानहू व तआला व तकद्दस ने उस वक्त का जिक्र खैर फरमाया जब खालिक कायनात ने दुनिया बनाई ना थी, उसके इल्म में सब कुछ था, आलम अरवाह में सब कुछ था, चरिंदा परिंदा दरिंदा अच्छी माड़ी चीज कोई भी अभी नहीं बनी थी। मालिक कायनात ने हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान की बुलंदी फरमाने के बयान फरमाने के लिए जाहिर कोई रसूल नहीं हुआ था, कोई नबी नहीं आया था, 1,24,000 अंबिया इकराम की रूहों को अल्लाह पाक ने जमा फरमाया। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की रूहों को जमा फरमाया, एक जलसा फरमाया। उस जलसे की शान का क्या कहना, जिस जलसे की सदारत खुद खुदा ने की हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन जलसे का खुद सदर बना हो, उस जलसे का क्या कहना जिसके सामईन और जलसे में शरीक होने वाले शुरका मूसा अलैहि सलाम हो, इब्राहिम अलैहि सलाम हो, नूह अलैहि सलाम हो, आदम अलैहि सलाम हो, ईसा अलैहि सलाम हो, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, सारे रसूल, सारे नबी, सारे पैगंबर जिस इजलास में इकट्ठे हो, क्या कहना उस इजलास का। और जिस गरज के लिए अल्लाह पाक ने जमा फरमाया, इकट्ठा फरमाया, उस गरज का क्या कहना, उस मकसद का क्या कहना, उस मतलब का क्या कहना जिसलिए ये सारे नबी अल्लाह पाक ने अपने दरबार में बुलाए। बड़े से बड़ा नबी, छोटे से छोटा पैगंबर, तमाम के तमाम मौजूद हैं, सब शरीक हैं। इसलिए इन सब को इकट्ठा फरमाया, इसलिए इन सब को जमा फरमाया ताकि आमना के दुर्रे यतीम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरदारी का आलम अरवाह में डंका बजा दिया जाए। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस वक्त सरदारी तस्लीम कराई जाए जब दुनिया में कोई चीज ना थी। असल मसला मैं आपको के सामने लाया चाहता हूं। अल्लाह पाक ने फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारे जहानों के लिए सरदार बना करके भेजा, रहमतुल लिल आलमीन बना करके भेजा। अब आलम है तीन, एक आलम अरवा, एक आलम दुनिया, एक आलम बरजख, चार है, और एक आलम आखिरत। अल्लाह पाक जल्ले शान होने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चारों आलमों में, चारों जहानों में सरदारी बयान फरमाई। फिर भी अगर लोग कहें कि ये लोग हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते, और यूं कहो हम नबी को मानते हैं, तुझे नहीं मानते, तेरी रसूमात को नहीं मानते, तेरी खुराफात को नहीं मानते, तेरी बकवास को नहीं मानते, तू कौन होता है अपनी रस्में हमसे मनवाने वाला। कितनी बड़ी मालिक के कायनात ने अजमत बयान फरमाई और अता फरमाई हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि अभी दुनिया का वजूद नहीं, दुनिया वजूद में नहीं आई, आसमान नहीं, जमीन नहीं, सितारे नहीं, चांद नहीं, दिन नहीं, रात नहीं, कोई चीज नहीं, अल्लाह पाक ने सारे अंबिया इकराम को जमा फरमाया हुआ है।
سارے انبیاء کرام کو اللہ پاک نے جمع کر کے ایک قرارداد رکھ دی. سبحان اللہ, خود اللہ پاک نے قرارداد پیش کی. فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ, اللہ پاک نے سارے نبیوں سارے رسولوں سارے پیغمبروں سے اپنے خاص بندوں سے 124,000 پیغمبروں سے, ذبیح اللہ بیچ میں ہے, خلیل اللہ بیچ میں ہے, کلیم اللہ بیچ میں ہے, نوح نبی اللہ بیچ میں ہے, آدم علیہ السلام بھی ہے, سب کو جمع کر کے فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ, اللہ پاک نے قرارداد رکھ دی, مقصود رکھ دیا, جمع کرنے کا مقصد رکھ دیا, غرض رکھ دی. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, او میرے رسول, او میرے نبی, او میرے پیغمبر, او تورات والے, انجیل والے, زبور والے, صحیفوں والے, او میری شریعت کو ماننے والوں, میری خدائی کو تسلیم کرنے والوں, میری کبریائی کو ماننے والوں, میری عظمت کو ماننے والوں, میری توحید کو ماننے والوں, میری یکتائی کو ماننے والوں, میری خالقیت کو ماننے والوں, میری جباریت اور قہاریت کو ماننے والوں, میری رحیمی کریمی کو ماننے والوں, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, میں آج تم سے ایک اقرار لیا چاہتا ہوں. ایک میں نے دستاویز تمہارے سامنے رکھ دی, میں تم سب سے دستخط کرانا چاہتا ہوں. ایک محضر نامہ تمہارے سامنے رکھ دیا, ایک دستاویز تمہارے سامنے رکھ دی. میں نے قرارداد پیش کی, تم اس کی تائید کرو. مطلب یہ نہیں, اگر تائید نہیں کرو گے تو یہ قرارداد نہیں چلے گی یا یہ دستاویز نہیں چلے گی, یہ بات نہیں. اللہ پاک کا تو سب کچھ چلتا ہے. فرمایا امرن فإنما يقول له كن فيكون, تمہارے دستخطوں کی مجھے ضرورت نہیں, تمہاری تائید کی مجھے کوئی ضرورت نہیں, تمہارے ہاتھ اٹھوانے کی مجھے کوئی ضرورت نہیں, تمہاری ہاں میں ہاں مجھے اپنی ہاں میں ہاں ملوانے کی مجھے کوئی ضرورت نہیں. میں بے پرواہ, میں بے نیاز, واللہ هو الغني الحميد, مجھے تو کوئی ضرورت نہیں, نہ میں نبیوں کا محتاج, نہ میں رسولوں کا محتاج, نہ میں پیغمبروں کا محتاج, نہ میں کسی کا میں محتاج نہیں. اس معاملے میں مجھے محتاج بھی کوئی نہیں, صرف قیامت تک کے لوگوں کو شان مصطفیٰ بتانا چاہتا ہوں. تمہیں اس آنے والے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا پتہ چل جائے, شان کا پتہ چل جائے, مرتبے کا پتہ چل جائے, ان کی بزرگی کا پتہ چل جائے, معلوم ہو جائے کہ خدا کا محبوب کون ہے. ورنہ اللہ کی ذات بے نیاز ہے, اسے کون سے قرارداد پہ تائید کرانے کی, اس نے کسی حکومت کو تھوڑے بھیجنا ہے. فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, میرے نبیوں, میرے رسولوں, میرے پیغمبروں, میری نبوت کا تاج اوڑھنے والوں, میری شریعت کو تسلیم کرنے والوں, میری توحید کا ڈنکا بجانے والوں, اونو علیہ السلام تو ہزاروں سال میری توحید کا ڈنکا بجائے گا, پتھر بھی کھائے گا, زخم بھی کھائے گا, مار بھی کھائے گا. اے صالح علیہ السلام, اے یوسف علیہ السلام, تم بڑے بڑے درد اٹھاؤ گے, بڑے بڑے دکھ اٹھاؤ گے میری توحید کی وجہ سے, لیکن ساتھ ساتھ میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں, جہاں میری خدائی کا ڈنکا بجاؤ گے, وہاں میرے محبوب کی مصطفائی کا ڈنکا بھی بجاؤ گے. تمہارے ذمے یہ کام لگ گیا, میری شریعت کا اعلان کرو, میری یکتائی کا اعلان کرو, میری وحدانیت کا اعلان کرو, مار کھاؤ, ہڈیاں ختم کرا دو,
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين. ایک ایک دن میں ستر ستر پیغمبروں کی گردنیں اڑا دی گئیں. نبی کسی پہ ظلم نہیں کرتے, نبی گناہوں سے معصوم ہوتا ہے, نبی جرم نہیں کرتا, نبی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا. خدا کی قسم یہ کہ اس بات پر پیغمبروں کی گردنیں کاٹ دی گئیں کہ اللہ ایک ہے, مشکل کشا وہ ہے, حاجت روا وہ ہے. کسی نبی نے معاذ اللہ چوری نہیں کی, کسی پیغمبر نے ڈاکہ نہیں مارا. اس جرم کی پیدائش میں ایک ایک دن میں ستر ستر نبیوں کی گردنیں اڑا دی گئی. قرآن پاک کہتا ہے, اللہ پاک نے فرمایا, میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمہ. میرے رسولوں, میرے نبیوں, میرے پیغمبروں, میرے برگزیدہ بندوں اور میرے چھانٹے ہوئے لوگوں میں سے میرے نمائندوں, میرا کلام لوگوں تک پہنچانے والوں, لما آتیتکم من کتاب و حکمہ, تمہیں میری کتابیں ملے گی, تمہیں رسالت ملے گی, تمہیں نبوت ملے گی, تمہیں پیغمبری ملے گی, تمہیں نبوت ملے گی, تمہیں میرا نمائندہ ہونے کا شرف ملے گا. لما آتیتکم من کتاب و حکمہ, یہ سب کچھ میری طرف سے ملے گا. پتہ چلا نبوت اللہ پاک کی طرف سے ملتی ہے, نہ کوشش کرنے سے ملتی ہے, نہ زیادہ عبادت سے ملتی ہے, نہ بادشاہوں کے بنانے سے کوئی نبی بن سکتا ہے, نہ دنیا ساری بنائے ساری نبی مانے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس کا شیطان سے زیادہ کوئی مقام نہیں. نبوت وہ جو خداوند کریم تاج نبوت اڑائے. اندازہ لگاؤ, بڑے دکھ کی بات ہے, ذرا کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے سوچو, جس نبی کا رات دن کلمہ پڑھتے ہو, جس نبی کے امتی بنے پھرتے ہو, جس نبی کی شفاعت کی امید لیے بیٹھے ہو, جس نبی کے غم گسار ہونے کی امید لیے بیٹھے ہو, اس نبی کے بعد کسی اور بدبخت کو نبی ماننا, یہ نعوذ باللہ کالی کملی والے کے ختم نبوت کی توہین نہیں؟ کئی دفعہ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ جی اس کو قادیانی کو لکھے پڑے لوگ نبی, لکھے پڑے ہوئے تو زیادہ گمراہ ہوتے ہیں. کسی کو نوکری کا لالچ آ گیا, کسی کو چھوکری کا لالچ آ گیا, مان بیٹھے. میرا ایمان ہے, میرا یقین ہے, میرا عقیدہ ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو چھوڑ کر بغیر دنیا کے لالچ کے کوئی کسی کو نبی مان ہی نہیں سکتا. اتنا عظیم نبی ہمارا, اتنا شاندار اور شان والا نبی, ابھی دنیا کی کوئی چیز بنی نہیں اور کالی کملی والے کی نبوت کا جنکا بجایا جا رہا ہے. فرمایا ثم جاءکم رسول, ثم جاءکم رسول, میرا محبوب آئے گا, میرا کالی کملی والا آئے گا, آمنہ کا در یتیم آئے گا, مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرن. تم تمام کے تمام اس کا اعلان کرنا, اس کی عظمت کا اقرار کرنا, اس کی شان کو تسلیم کرنا. کیا ماننے والے نبی اور پیغمبر اور رسول ہوں اور منوانے والا خدا ہو, کون انکار کر سکتا ہے؟ لیکن بات کو پکا کرنے کے لیے کبھی قرآن کریم کا ترجمہ بھی پڑھ لیا کرو. خدا تمہیں قرآن نصیب فرمائے. مسجدوں میں
गलियों में बाजारों में जो बकवास कर दे तुम उसी को तस्लीम कर लेते हो, इस वजह से कि तुम दीन का इल्म नहीं सीखते, कुरान करीम का तर्जमा नहीं पढ़ते, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक नहीं पढ़ते, वरना ऐसा कभी ना हो। अल्लाह मियां ने फरमा दिया, नबियों ने मान लिया, बस बात खत्म हो जानी चाहिए थी। लेकिन बात को और मजबूत करने के लिए और पक्का करने के लिए और शानदार बनाने के लिए अल्लाह पाक पूछते हैं, अकररतुम, काश तुम अरबी जानते, कुरान समझते, खुदा की कसम कलेजा फट जाता। और खुदा पूछता है, अकररतुम, क्या तुमने मेरे महबूब की मुस्तफाई का इकरार कर लिया? क्या तुमने इकरार कर लिया? कालू अकररना, सारे नबियों की रूहों ने कह दिया, रब्बुल आलमीन, हम सब ने इकरार कर लिया, मान लिया। अब तो बात खत्म हो जानी चाहिए थी, लेकिन अब भी फरमाया, काल फशहदू व अना माकुम मिन अश्शाहिदीन, मैं भी इस दस्तावेज पे गवाह हूं, तुम भी गवाह रहना, मैं खुदा ने तुम्हें ये सब कुछ बता दिया कि मैं, मुझे अपनी किबरियाई की कसम, अगर मैं अपने महबूब को ना बनाता, ये दुनिया ही ना बनाता, अंबिया ना होते, रसूल ना होते, चांद ना होता, सूरज ना होता, आसमान ना होते, चांद सितारे ना होते, ये दिन रात ना होते, ये कायनात ना बसती, अल्लाह पाक ने सारे नबियों को जमा करके दस्तावेज पे दस्तखत करा के ये साबित कर दिया कि ये सारी कायनात काले कमले वाले का सदका है। फरमाया, तुम भी गवाह रहो, मैं भी गवाह हूं, इस बात से पक्के रहना। और एक और दुनिया के कानून की भी ये आदत है कि एक कानून बनाया, जो उसके खिलाफ करे उसकी सजा भी तो सब बनाते हैं ना, कि जो ऐसा नहीं करेगा उसको यूं सजा दी जाएगी। अल्लाहु अकबर, अल्लाह पाक ने सजा भी बता दी। फरमाया, फमन तवल्ला दालिक, فَمَنْ تَوَلَّا بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, जो ऐसा ना करेगा, याद रखो, ये लोग फासिक होकर के मरेंगे, ईमान से खाली मरेंगे। किस वक्त में दस्तावेज तैयार की, किसके लिए ये अजमतों के दल के बजाए जा रहे हैं, किसके लिए इकरार लिए जा रहे हैं? और खुदा ने नबियों से इकरार लिया और आपने, मैंने भी इकरार किया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने इकरार किया अल्लाह के सिवा महबूब कोई नहीं और काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा हमारा रसूल कोई नहीं। रोजाना इकरार करते हैं हम, अल्लाह की वहदानियत के सिवा किसी को नहीं मानेंगे, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमा दिया हम उसकी पाबंदी करेंगे। सजा भी आ गई, अजमत भी आ गई, कानून भी आ गया। अब शुरू हुआ मसला, काफी दिनों चलेगा इंशाअल्लाह ये मजमून। अल्लाह पाक हम सबको हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में माफी अता फरमाए। अब चला है जरा सिलसिला, दुनिया बन गई, आसमान जमीन बन गए, इंसान नहीं अभी आया दुनिया में, सबसे पहला इंसान, सबसे पहला आदमी सैयदना आदम अलैहि सलातो व सलाम तशरीफ लाए, अल्लाह पाक ने बगैर मां बाप के पैदा फरमाया। वो मां के बगैर भी पैदा कर सकता है, बाप के बगैर भी पैदा कर सकता है। कहीं माँ बाप ये ना कहें कि औलाद हम बनाते हैं, ऐसा नहीं है, उसने अपनी कुदरत का नमूना पहले दिखा दिया। सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पाक ने जन्नत में दाखिला अता फरमाया, जन्नत में उम्र बसर हुई,
جنت الفردوس میں رہتے تھے آدم علیہ الصلوۃ والسلام, دنیا میں بھیج دیے گئے, بسانا تھا دنیا کو. آخری وقت آیا آدم علیہ السلام کا. حضرت شیس علیہ السلام بیٹے ہیں آدم علیہ السلام کے. آخری وقت میں حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو بلایا اور فرمایا, میرے بیٹے میری ایک وصیت قبول کر, میری ایک وصیت سن, میری آخری بات سن. جی ابا فرماؤ. فرمایا, جب بھی کوئی مشکل وقت آئے, جب بھی کوئی مصیبت آئے, جب بھی کوئی پریشانی آئے, اللہ پاک سے مانگنا, اس کے دربار, اس کے دربار میں جھولی پھیلانا, اس کے سامنے دامن پھیلانا, اس کے دروازے پہ گدا گری کرنا, اس کے دروازے پہ اپنے سر کو جھکانا, اور جب کوئی مصیبت آئے دعا مانگنا اس مالک کے کائنات سے. لیکن دعا سے پہلے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا. ابھی جو لاکھوں برس ہیں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے میں, اگر شیس علیہ السلام نے فوراً پوچھا, میرے ابا ابو البشر آپ ہیں, انسانیت کے ابا آپ ہیں, سارے جہان کے سردار آپ ہیں, اللہ پاک نے انسانیت کا سلسلہ آپ سے شروع فرمایا, یہ درود پاک کس کے نام پہ پڑھا رہے ہیں اور یہ کہاں ہے؟ فرما, بیٹا میں جنت میں رہ کے آیا, بڑا وقت گزار کے آیا, میں نے جنت میں رہائش رکھی, میں نے جنت میں سونے چاندی کی اینٹوں پہ, سرخ یاقوت کے مکانوں کے دروازوں پہ اور سبز یاقوت کے مکانوں پہ اور مجھ کو امبر زعفران کے بنے ہوئے محلات کے دروازوں پہ اور جنت کی ایک ایک نہر پہ اور جنت کے درختوں کے ایک ایک پتے پہ میں نے کالی کملی والے کا نام دیکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے میں نے کہا ہے کہ درود پاک پڑھنا, اس سے بھی تھوڑے سے اور پیچھے چلو تاکہ ذہن میں بات پختہ بیٹھ جائے اور تم اپنے حلقے میں, اپنی گلیوں میں, اپنے محلے میں جا کر کے یہ کہہ سکو کہ قاری علی پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا مانتا ہے, کتنا بڑا مانتا ہے, کس حیثیت سے مانتا ہے, پتہ تو چلے. یہ تو میں نے آخری وقت کی بات کر دی, یاد رکھنا اسے بھی. اور پیچھے چلو, جناب آدم علیہ السلام ہیں تو جنت میں لیکن اکیلے ہیں, اکیلے ہیں. تنہائی, خلوت, پریشانی, اپنے جیسے صورت کوئی نظر نہیں آتی, اپنا ہم اثر کوئی نہیں, ہم جنس کوئی نہیں. تجربہ کر لو کوئی بہت علیشان محل, ایئر کنڈیشن, بڑے بڑے فانوس اور بڑا بڑا سب کچھ بنا بنا کر ایک آدمی کو اندر بٹھا کے باہر سے بند کر دو, ایک دن میں گھبرا جائے گا, بلکہ ایک گھنٹے میں ہی, کہ میں کدھر جاؤں, کیا کروں پنکھوں کو, کیا کروں ایئر کنڈیشن کو, کیا کروں خوبصورتی کو, میں تو یہاں اکیلا ہوں. تو آدم علیہ السلام کو جب اکیلے کو وحشت ہوئی, خلوت میں پریشانی ہوئی, اکیلا پن محسوس کیا, اللہ پاک نے جوڑا آواز آئی, کیونکہ آپ ساری انسانیت کے ابا ہیں اور یہ سارے جان کے انسانوں آدمیوں کی اما ہے, اس کا حق مہر یہ ہے, یہاں کھڑے کھڑے, یہاں بیٹھے بیٹھے میرے محبوب کریم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پہ 20 مرتبہ درود پاک پڑھو, حق مہر ادا ہو جائے گا. ذرا اندازہ تو لگاؤ, یہ کس وقت میں عظمت بیان کرائی جا رہی ہے؟ کوئی چیز ابھی ایک جوڑا دنیا میں آیا ہے, لیکن محبوب خدا اللہ پاک اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس درود پاک پڑھنے کے لیے اس کو قیمت بنا رہے ہیں کہ اس ہوا کی قیمت جو ہے حق مہر کی وہ 20 مرتبہ درود پاک ہے علیہ وسلم. اور یہی وجہ ہے
جو مضمون آگے چل کر آئے گا کہ اللہ پاک نے قرآن کریم میں یہ کہیں نہیں فرمایا کہ میں بھی نماز پڑھتا ہوں تم بھی نماز پڑھو, میں بھی روزہ رکھتا ہوں تم بھی روزے رکھو, میں بھی زکات دیتا ہوں تم بھی زکات دو, میں بھی حج کرتا ہوں تم بھی حج کرو, میں بھی یوں کرتا ہوں. صرف ایک عبادت ایسی اور ایک کام ایسا اللہ پاک نے اعلان کر دیا, فرمایا ان اللہ وملائکتہ, میں خدا اور میرے سارے فرشتے, یصلون علی النبی, محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہ, اور لوگوں میں بھی درود بھیجتا ہوں, جبریل بھی بھیجتا ہے, سارے فرشتے بھیجتے ہیں, تم بھی درود بھیجتے رہنا. یعنی درود شریف پڑھنا ایسی عبادت ہے کہ خدا بھی ہمارے ساتھ اس میں شامل ہے, فرشتے شامل ہیں کے ساتھ پہ, اور لوگوں میں بھی درود بھیجتا ہوں, جبریل بھی بھیجتا ہے, سارے فرشتے بھیجتے ہیں, تم بھی درود بھیجتے رہنا. یعنی درود شریف پڑھنا ایسی عبادت ہے کہ خدا بھی ہمارے ساتھ اس میں شامل ہے, فرشتے شامل ہیں. اب یہ مضمون نہیں لیکن بات چل رہی ہے. اب ظاہر بات ہے کہ قرآن کریم کس پہ نازل ہوا؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات پہ. 22 برس 5 مہینے 15 دن میں بتدریج قرآن کریم پورا ہوا. سمجھ لو بات کو, کام آئے گی انشاءاللہ قبروں میں عقیدہ بناؤ گے تو. قرآن کریم کی جب آیت اترتی تھی نازل ہوتی تھی اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو سناتے تھے بتاتے تھے, تو صحابہ کرام اس آیت کی تفسیر بھی پوچھتے تھے کہ اس آیت کا مطلب کیا ہے, کیوں انہوں نے عمل کرنا تھا. وہ تو اتنے پکے تھے کہ قرآن کریم پڑھتے پڑھتے صحابہ کرام آگے نکل گئے, فاروق اعظم پیچھے رہ گئے قرآن کریم میں پڑھنے میں. تو کسی نے پوچھا, اے عمر تیرا ذہن کمزور ہے کہ نہیں, حافظہ کمزور ہے کہ نہیں, کہ پھر پیچھے کیوں رہ گئے؟ اللہ اکبر فرمایا, میں جو قرآن سیکھتا ہوں پہلے اس پہ عمل کرتا ہوں, اگلے دن پھر دوسرا سبق لیتا ہوں. نماز کی آیت آئی تو صحابہ کرام کو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھا کے دکھایا کہ رکو یوں کرنا. اب قرآن میں جو ہے ورکعو رکو کرو, اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم رکو کر کے نہ دکھلاتے تو کیا پتا چلتا کہ رکو کسے کہتے ہیں اور کس طرح ہو. سبحان ربی العظیم پڑھے, ہاتھ کہاں رکھیں, نگاہ کہاں ہونی چاہیے, پیر کس طرح ہونے چاہیے, کمر کس طرح ہونی چاہیے, سر کس طرح ہونا چاہیے, یہ کیسے پتا چلتا؟ اسی لیے قرآن نے کہا بس جدو سجدہ کرو. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کر کے دکھلایا, گھٹنے کہاں رکھو, کوڑیا کیسے رکھو, ہاتھ کہاں رکھو, ناک کیسے رکھو, ماتھا کیسے رکھو, یہ سب کچھ کر کے دکھایا. اسی طرح صحابہ کرام نے جب قرآن مجید کی جو آیت اتری ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, صحابہ کرام نے پوچھا کیف نصلی علیک یا رسول اللہ. اتنا بڑا جو حکم آیا ہے, اتنی بڑی جو شان آئی ہے کہ درود بھیجو درود پڑھو, کیف نصلی علیک یا رسول اللہ, آپ ہی بتائیں کیسے درود پڑھیں ہم. حق بھی کا پوچھنے کر صحابہ کرام نے پوچھا بھی. اب توجہ کرنا, پہلے یہ لفظ سمجھ لو میرے, قرآن سمجھنے کے لیے ضد نہ کیا کرو کہ میں فلاں فرقے کا ہوں, فلاں مولوی کا مقتدی ہوں. اللہ کا قرآن سمجھ کر سمجھو, کسی فرقے اور ضد کی اینک لگا کے قرآن نہ دیکھو. اگر سبز رنگ کے شیشے لگاؤ گے جان سبز نظر آئے گا, سفید لگاؤ گے سفید نظر آئے گا. جب تو قرآن کو ضد کی نگاہ سے دیکھے گا تجھے قرآن میں کف بھی نظر نہیں آئے گا. ایمان کی نگاہ سے دیکھ, نور ایمانی کی نگاہ سے قرآن پڑھا کر. تو صحابہ کرام نے سوال کیا, کیف نصلی علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم کس طرح درود پڑھیں؟
इतना बड़ा जो दर्जा है कि खुदा भी भेज रहा है, फरिश्ते भी भेज रहे हैं, और एक दफा दुरूद पढ़ने से 10 नेकियां मिलती हैं, 10 गुना माफ होते हैं, 10 दर्जे बुलंद होते हैं। अल्लाह पाक की रहमत की चादर दुरूद पढ़ने वाले को अपने अंदर लपेट लेती है, इतना बड़ा मर्तबा है। और एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ता पढ़ता अगर कोई मर गया, कयामत के मैदान में उसके मुंह से कस्तूरी की खुशबू आएगी। इतने बड़े सवाब की चीज, इतने बड़े दर्जे की चीज खुद सिखाओ, खुद बताओ कैसे है। फरमाया कूलू अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। मैं बावजू मस्जिद में मिंबर के ऊपर बैठा हूं, 129,000 सहाबा ने जो नकल फरमाया और जो सारी जिंदगी दुरूद पाक पढ़ा वो यही है। इसमें एक लफ्ज की मैंने हेरा फेरी नहीं की। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से निकला हुआ यही दुरूद है, हुजूर का तालीम दिया हुआ यही दुरूद है। सिद्दीक अकबर ने यही पढ़ा, फारूक आजम ने यही पढ़ा, उस्मान ज़िन्नुरैन ने यही पढ़ा, अली मुर्तजा ने यही पढ़ा, हसन हुसैन ने यही पढ़ा, फातिमतुल ज़हरा ने यही पढ़ा, ऐसा सिद्दीका ने यही पढ़ा, 129,000 सहाबा ने यही पढ़ा, 1500 साल के वलियों ने यही दुरूद पढ़ा। अब जाहिर बात है जो सवाब इस दुरूद का हो सकता है वो और कितने ही अकीदत से बनाया गया हो उसका वो सवाब हो ही नहीं सकता, क्योंकि असल बरकत है नबी के लफ्जों में। और ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को खुद सिखाया। ये अब ये जितने भी दुरूद बनाए हुए हैं, लक्खी हो, करोड़ी हो, ताज हो, ये अजान से पहले वाला हो, बाद वाला हो, कोई भी हो, ये अकीदत हो तो हो, लेकिन नबी की तालीम करदा सलाम दुरूद नहीं, सहाबा किराम का पढ़ा हुआ नहीं। तुम्हारा क्या है? तुम तो इतनी तफसील सुनने के बाद भी कह दोगे हाँ तुमने तो यूं कह रही है, तुम जो बंदी जो हुए, वाह भाई वाह, कमाल है। कई लोग कहते हैं ऐसा कार्य हनीफ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक बड़ी सीरत बयान करता है, पर अंदाजा लगा। और मैं ये कह रहा हूं मेरे उस्ताद, मेरे वली, तेरे वली, कुतुब अबदान, सारी दुनिया मोहब्बत के रंग में आकर दुरूद बनाए, वो सवाब नहीं हो सकता जो काली कमली वाले के अल्फाज में। उसकी एक मोटी निशानी मैं आपको बता दूं, यही वजह है कि 1500 साल 15वीं सदी चल रही है, नमाज में यही दुरूद पढ़ा जाता है। सलाम फेरने के बाद तो लाउड स्पीकर पे खड़े होकर कुछ और आता है ना, नमाज में हेरा फेरी अभी नहीं आई, नमाज में यही दुरूद, पूरी उम्मत यही दुरूद पढ़ती है। जो बंदी हो, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, कोई भी हो, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे नमाज पढ़ने वाले हैं वो नमाज में यही दुरूद पढ़ते हैं। इसके अच्छा होने की ये दलील है कि सारे अमलों में अच्छा अमल नमाज और नमाज में अच्छा अमल ये दुरूद पाक। अब तो समझ में आई होगी कोई बात कि नमाज बड़ा अच्छा अमल है अल्लाह के नजदीक और नमाज में ये दुरूद पढ़ा जाता है। एक दलील और सुन लो, अल्लाह पाक जल्ले शानहु ने नियत बंधवाई है, यो फरमाया यो यो कानों तक हाथ ले जाओ अल्लाहु अकबर। क्या मतलब? कि हाथ उठा दो सारी दुनिया से, बीवी बच्चे दुकान कारखाना जाए ऐसी तैसी में मैं तुम्हारा तेरी बड़ाई बयान करता हूं, मैं तो तेरा हूं। अल्लाहु अकबर खड़े खड़े की, सुभानकल्ला खड़े खड़े पढ़ा,
الحمد شریف کھڑے کھڑے پڑھا, قرآن کریم کی تلاوت کھڑے کھڑے کی, رکو میں سبحان ربی العظیم پڑھا, سجدے میں سبحان ربی العالی پڑھا. جب آئی درود پاک کی باری, اللہ پاک نے فرمایا سیدھا ہو کر آرام سے بیٹھ کے پڑھ میرے محبوب کی ذات پہ درود پاک. بالکل تسلی سے بیٹھ جا, ہر انگلی کا رخ قبلے کی طرف ہو, بڑے سکون سے تسلی سے. ابھی تم کہو گے کہ درود کی بات کر رہا ہے, اتریات میں سلام ہے, السلام علیکم ایوہ النبی و رحمت اللہ, تو سلام بھی اور درود بھی اللہ پاک نے, اللہ کے نبی نے, 129,000 صحابہ نے, اہل بیت نے, سید عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے, سارے ولیوں نے سلام بھی اور درود بھی نماز میں بیٹھ کے پڑھا. یہ جو کھڑے ہو کر پڑھتے ہیں یہ نبی کا درود سلام نہیں, یہ لاؤڈ اسپیکر کا سلام ہے. 10-15 سال پہلے جب تک لاؤڈ اسپیکر نہیں تھا یہ سلام کہاں گئے تھے؟ اللہ اکبر سے اذان شروع ہوتی تھی, لا الہ الا اللہ پہ ختم ہو جاتی تھی, اور اب بھی جس دن بجلی نہ ہو انشاءاللہ اذان صحیح آئے گی, اللہ کرے اسپیکر رہے ہی نہ. اذان تو صحیح آئے گی, کسی نے ایک چلے کی مزان بنا لی, کسی نے یوں بنا لی. تیرے بنے ہوئے مکان میں اگر کوئی ذرا سی لکڑ کی یا لوہے کی کلی ٹھوکے تکلیف ہوتی ہے, اوئے مکان کی زینت کو بگاڑ رہا ہے. ہم نے رنگ روغن کرایا, تپس کرایا, پیسے لگائے, تو نے کیل کیوں مانی, اور مکان مکمل ہونے کے بعد تو ایک معمولی سی کیل برداشت نہیں کرتا, خدا اپنے دین میں یہ تیری بدعت کیسے برداشت کرے گا؟ تیرے پیر میں اگر ذرا سا کانٹا لگ گیا, کوئی چھرا نہیں لگا, ستیر نہیں لگا, کوئی لکڑ تیرے پیر میں نہیں چلی گئی, ذرا سی کانٹے کی نوک لگ گئی, پیر کو اٹھائے پھرتا کی ہویا کہ کانڈا لگ گیا, تکلیف ہے. تو یہ کانڈا برداشت نہیں کر سکتا پیر میں, کالی کملی والا اپنے دین میں یہ تیری بدعت برداشت کرے گا؟ اس لیے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود شریف یہی پڑھو اگر پورا ثواب لینا ہے, جس کی میں نے جان کر تفصیل اس لیے عرض کی کہ ہم درود پاک پڑھتے بھی ہیں تو پھر تھوڑا ثواب کیوں لیں, پھر تھوڑا ثواب کیوں لیں؟ پوری دنیا کو چیلنج ہے کہ درود پاک کے مقابلے میں کوئی درود لا نہیں سکتا, ہو ہی نہیں سکتا. اب اگلی بات سنو, پلے باندھ کے لے جانا قبروں میں کام آئے گی انشاءاللہ. ہمارا ایک اور ایمان ہے, عقیدہ ہے, یقین ہے کہ نبی پاک سب کے جو صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ, نماز, حج, زکات, جتنا بھی دین ہے اپنی طرف سے کوئی چیز نہیں ارشاد فرمائی, بلکہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. قرآن نے گواہی دی میرا محبوب میری اجازت کے بغیر لبوں کو حرکت نہیں دیتا. تو جب یہ عقیدہ بناؤ گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اللہ کی زبان ہے, نبی کا فرمان اللہ کا فرمان ہے, پھر یہ درود پاک نبی کا بھی نہیں بلکہ یہ درود پاک اللہ کا بھیجا ہوا ہے. جو درود عرش سے آیا ہو, جو درود اللہ نے بھیجا ہو, جو درود کالی کملی والے نے خود تعلیم دیا ہو, صحابہ نے پڑھا ہو, ساری دنیا نے پڑھا ہو, قطب و ابدالوں نے پڑھے ہو, جس درود کو پڑھ پڑھ کر لوگ اللہ والے بن گئے ہو, اللہ کے دوست اور قریبی بن گئے ہو, اس درود کو چھوڑ کر آج طرح طرح کے بنا لیے. کسی نے اذان سے پہلے بڑھایا, کسی نے اذان سے پیچھے بڑھایا, کسی نے کچھ کیا, کسی نے کچھ کیا. خدا کی قسم سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من آدھا تھا فی امرنا, جو میرے دین میں نئی بات نکالے فہو مردود. چاہے محبت کے رنگ میں کیوں نہ نکلے,
चाहे इश्क के रंग में क्यों ना निकले। बातें बनाते हैं लोग, वो जी सवाब भी है ना, अगर यूं कर ले तो। मेरा ख्याल है गुनाहगार मैं और आप चूंकि ज्यादा है, आज जुमे की चार रकात पढ़ो ताकि ज्यादा सवाब मिले, गुनाह माफ हो। ये सदा शर्त है, ताबेदारी शर्त है। दीन मुकम्मल कर दिया अल्लाह पाक जल्ले शानहु ने, आखिरी लफ्ज लिख के ले जाओ, गारे हिरा की तन्हाइयों में जो कुरान उतरना शुरू हुआ था, जो पैगाम आना शुरू हुआ था, वो मैदान अरफात में जबले रहमत के पास, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नियामती व रज़ीतु लकुम अल-इस्लाम दीना। हम उस कुरान को मानते हैं जो गारे हिरा में शुरू हुआ और मैदान अरफात में खत्म हो गया। अब दीन में कोई और गुंजाइश नहीं। हजारों चीजें हैं, क्या हरज है अगर यूं कर लिया जाए, फिर हरज करते करते तो सारा दीन खत्म हो जाएगा। नहीं जी, लोगों के हालात को भी देखना चाहिए। वे लोगों के हालात को क्या देखना है, खबर देखो, आखिरत देखो। हदीस पाक में आता इरशाद है हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिस आदमी ने बिदअत की होंगी कयामत में ना वो मुझे पहचान सकेगा ना मैं उसको पहचान सकूंगा। वुजूहुन यौमइज़िन नाज़िरतुन इला रब्बिहा नाज़िरा। अल्लाह कहता है मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों की नमाजियों की पहचान होगी ये आज़ाए वुजू। वुजू में जो चीजें धोई जाती है ना, ये कयामत में सूरज की तरह चमकते हैं, चमक रहे होंगे। मैं वुजूहुन यौमइज़िन बासिरा तज़ुन्नु अन युफ़अला बिहा फ़ाक़िरा। फरमाया कई ऐसे काले चेहरे होंगे, उन्हें जो देखेगा वही थूकेगा। इसलिए न तेरे बाप का दीन, न मेरे बाप का दीन, न किसी वली का दीन, न किसी पीर फकीर का दीन है, अल्लाह का और उसकी सरपरस्ती। और वो पहुंचाया है मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अगर आज आपकी समझ में सिर्फ दुरूद पाक वाला ही मसला आ गया तो मसला बिल्कुल कामयाब हो जाएगा। मैदान हशर में एक आदमी का नाम अमाल टूलेगा, नेकियों का पलड़ा खाली, गुनाहों का पलड़ा भरा पड़ा है, परेशान हाल, मुसीबतों का मारा हुआ खड़ा है। एक बुजुर्ग हस्ती तशरीफ लाएंगी और वो फरमाएंगे क्या है कि जी एक हो तो दो हो तो कोई बात, मेरा सारा पलड़ा खाली नेकियों का, नामे आमाल बिगड़ गया मेरा। तो यूं आता हदीस पाक में उंगली के पोरवे के सरे के बराबर एक कागज आप निकाल लेंगे और नेकियों वाले पलड़े में रख देंगे, उसकी बरकत से गुनाहों का पलड़ा हवा में उड़ जाएगा और वो इतना से पुरजे वाला पलड़ा जमीन पे लग जाएगा। ऐलान होगा चला जा जन्नत में, तेरा नाम है अमाल वजनी हो गया नेकियों वाला। ये मुसीबतों का मारा हुआ खुशी खुशी पूछेगा आप कौन हैं जी, फरमाएंगे मैं तेरा नबी मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ, जो तू मुझ पे खालिस दुरूद पढ़ता था अल्लाह ने मुझे पहुंचाया, मैंने इसे संभाल के रखा, आज मैंने वही दुरूद पाक तेरे नाम है अमाल में रख दिया। इसलिए आदत बनाओ, मिजाज बनाओ, चलते फिरते कुरान की तिलावत की, तस्बीह तहलील की, दुरूद पाक की, इंशाअल्लाह नेकियां पैदा होंगी, रहमतें पैदा होंगी, अल्लाह पाक सैकड़ों हाजात पूरी फरमाएंगे दुरूद पाक की बरकत से। अल्लाह पाक अमल की तौफीक अता फरमाए, बाकी इंशाअल्लाह आइंदा। अनवार मदीना पिछले जुमे का रिसाला है, अक्सर लोग रायमंड चले गए थे, सहाबा किराम के उनवान पर बेहतरीन रिसाला हमने निकलवाया। ये थोड़े से बाहर हैं, जो नहीं ले गया पिछले जुमे को रिसाला जरूर ले लें, सहाबा किराम की मोहब्बत का मैयार का पता चलेगा इंशाल्लाह। मीलाद और वफात आहिस्ता आहिस्ता जुमों में तरतीब बार आएंगी, अभी तो हम आदम अलैहिस्सलाम पे ही आए ना, आज तो फिर इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आगे चलेंगे। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عطا فرما سب کے دکھ دردوں کو دور فرما سب کی پریشانیوں کو دور فرما ہم سب کی جان مال عزت آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما دمبر مارکیٹ کے وہ خان صاحب ہیں وہ بھی کہتے ہیں یہ بات کون نہیں کہتا سبھی چاہتے بھی ہیں کہتے بھی اللہ پاک سب کے روزی رزق میں کاروبار میں فصل میں برکت عطا فرما یا اللہ
हम सब गुनाहगार हैं, स्याकार हैं, तेरे कर्म के उम्मीदवार हैं, हम सबको माफी अता फरमा, हम सब की परेशानियों को दूर फरमा, हम सब की औलाद को नेक और नमाजी बना, हमारे घरों को नमाज और कुरान से आबाद फरमा। या अल्लाह हम सब की बिगड़ी बना दे, उजड़ों को बसा दे, बिछड़ों को मिला दे। या अल्लाह सारे पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। या अल्लाह शिर्क और बिदअत की लानत से बचा, कुफ्र और निफाक से बचा, मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन पे अमल की तौफीक अता फरमा। रबी अव्वल का महीना है, जितनी बिदतें जितनी रसूमात होंगी या अल्लाह उन सब से हमको बचा। तेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद को तमाशा ना बनाए, जुलूस ना बनाए, इताअत करें, फरमा बरदारी करें, गुलामी करें। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन फिल आखिरति हसनतन वकिना अज़ाबन नार। सल्लल्लाहु अला हबीबिहि मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि अजमाईन बिरहमतिक। तो सामने ये थे मुल्क पाकिस्तान के मशहूर खतीब मौलाना कारी मदनी साहब मुल्तान वाले, जो कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम और शिर्क व बिदअत के मौजू पर खिताब फरमा रहे थे। मैंने दूर दौड़ पाए, इन्होंने मुझे दुआ की, मैंने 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 दु
राजीव गांधी नगर गांधी नगर मरीजों अब योगा का तुम्हारा अंदर साथ नहीं दूंगा अपनी कमर पे करना जो कुछ करना है मैं तुम्हारे बारे में क्या जी बीच में जो अमर कला तुम हट जाए अमीर की तरह बैठने में तुमने आज का कला समझा और मेरे सजा गुजारी भी तुमने आज का कला समझा जिसको कुछ मैं कह रहा हूँ तुम्हारी कमर से नहीं तुम्हारे सहारे से नहीं तुम्हारे दिल मुश्किल से नहीं मैं तो अल्लाह के सहारे से सब कुछ करता हूँ की चाहती हो अगर कुछ मरी संजादान की शादी अगर कुछ मरी लगा जुलमुखी आदि करे तुम आ जाए टपक जाएंगे सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे खुद ही आंखों से सजदे टपक जाएंगे हम मदी لا إله إلا الله لا إله إلا الله توحيد تاج سنة دوت كوم لا إله إلا الله لا إله إلا الله اس ویب سائٹ پر ملاحظہ فرمائیے ممتاز علماء کرام کی تقاریر درس قرآن و حدیث اسلامی کتب کا وسیع ذخیرہ فرق باطلہ سے مناظرے اور بہت کچھ لا إله إلا الله لا إله إلا الله Allah